बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं UAE उर्दू न्यूज़ और मैं हूं सत्ता लगारी। खबरों की तफसील की तरफ जाने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल के आइकॉन के ऊपर भी क्लिक कर दीजिए। अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात दुबई के तकरीबन 100 ड्राइवरों को कौमी दिन की तातीलात के दौरान खिलाफ वर्जी पर 50,000 दरहम तक जुर्माने। अब इस खबर की तफसील। दुबई में दर्जनों ड्राइवरों को कौमी दिन की तकरीबात के दौरान ट्रैफिक सेफ्टी के ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करने पर जुर्माने और उनकी गाड़ियां जब्त कर ली गईं। लापरवाही से ड्राइविंग और रोड स्टंट करने से लेकर गैर मजाज परेड और पुलिस की हिदायत की नाफरमानी तक 4,420 खतरनाक खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गईं। मजमूई तौर पर 94 कारें और मोटरसाइकिलें जब्त की गईं। दुबई पुलिस के जनरल डिपार्टमेंट ऑफ ट्रैफिक के डायरेक्टर मेजर जनरल सैफ महिर अल मजरूई ने कहा कि मुजरमों को गाड़ी जब्त करने से मुतालिक हुक्मनामा 30 के तहत सख्त सजाओं का सामना करना पड़ेगा। गाड़ियों की रिहाई पर 50,000 दरहम तक जुर्माने हो सकते हैं। सबसे ज़्यादा खिलाफ वर्जियाँ अल रवाया, जुमेरा और दीगर रिहायशी इलाकों में रिकॉर्ड की गईं। कुछ ड्राइवरों ने सहराई कैंपों में खलल पैदा किया, उनकी कार स्टीरियो से म्यूजिक बजाना और लापरवाही के स्टंट करना। मेजर जनरल मजरूई ने कहा कि दूसरों ने ट्रैफिक में रुकावटें खड़ी की, जबकि कुछ गैर कानूनी तौर पर तब्दील शुदा गाड़ियों और बगैर लाइसेंस के इंजन तब्दील करते हुए पकड़े गए। दीगर जराइम में शामिल अफराद ओवरलोडिंग गाड़ियाँ, खिड़कियों से बाहर झांकना, पार्टी स्प्रे का इस्तेमाल करते हुए, लाइसेंस प्लेटों को गैर वाज़े करते हुए, गाड़ी का रंग बदलना, सामने की खिड़कियों को रंग देना। अल मजरूई ने वालिदैन से अपील की कि वो अपने नौजवानों के ड्राइविंग के रवैये पर नज़र रखें। उन्होंने कहा कि वालिदैन की निगरानी, मुस्बत तर्ज अमल की हौसला अफजाई और सड़कों पर ट्रैफिक के संगीन हादसात, अमवात और शदीद चोटों को कम करने की कलीद है। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। मेरे पास बैंक में सिर्फ 12 दरहम थे, अब ये 1,12,000 दरहम हैं। फिलिपाइनी बाशिंदे को अभी भी यकीन नहीं आ रहा कि महजूज जीत गई। अब इस खबर की तफसील। रेमंड एक फिलिपाइनी एक्सपर्ट पिछले हफ्ते इसके अकाउंट में सिर्फ 12 दरहम थे, अब इसका बैंक बैलेंस 1,12,000 है। वो महसूस राइफल ड्रा के ताज़ा तरीन फातिहीन में से एक थे, जिन्होंने जमानत शुदा ट्रेल 100 राइफल ड्रा के हिस्से के तौर पर 1,00,000 दरहम जीता। 36 साल नौजवान दुबई के एक पेट्रोल स्टेशन पर सुपरवाइजर है और गुज़श्ता 6 सालों से मुत्तहिदा अरब अमारात में काम कर रहा है। जुम्मा मेरी ज़िंदगी का सबसे खुशकिस्मत दिन था जिसने मुझे 1,00,000 दरहम दिलवाया। वो शुरू से ही कुरानदाजी में हिस्सा लेता आ रहा है। ये पहला मौका है जब इसने चेक पार्ट को निशाना बनाया। मैंने इतनी बड़ी रकम कभी नहीं देखी। ये मेरे लिए ज़िंदगी बदल देने वाला वो लम्हा था। मैं शुरू में इस पर यकीन नहीं करता था, लेकिन बाद में समझ आया। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। एक वेटर से ख्वाहिशमंद रेस्टोरेंट के मालिक तक। अब इस खबर की तफसील। सामी एक हिंदुस्तानी एक्सपर्ट और दुबई के एक रेस्टोरेंट में वेटर इन खुशनसीब लोगों में से शामिल था जिन्होंने महजूज ड्रा में 1,00,000 दरहम जीता। सामी का कहना है कि मैं अभी वेटर के तौर पर काम कर रहा हूँ और मैंने अभी तक पैसे खर्च नहीं किए हैं। अपने पहले की बचत और इस रकम के साथ मैं अपना रेस्टोरेंट शुरू करने का मंसूबा बना रहा हूँ। सामी तकरीबन 1.5 साल से कुरानदाजी में हिस्सा ले रहे हैं और उन्होंने 5,000 से ज़्यादा खर्च किया है। सामी ने कहा, जब भी मैं लोगों के जीतने के बारे में पढ़ता तो मुझे बहुत यकीन होता कि मेरा दिन भी करीब है। मुत्तहिदा अरब अमारात शारजा से लापता 22 साल से 38 घंटे की तलाश के बाद बरामद। अब इस खबर की तफसील। बाप बेटा छुट्टियां गुजारने के लिए नॉर्वे से मुत्तहिदा अरब अमारात पहुंचे थे ताकि पाकिस्तान में इलाज से कबल सकलैन को जहनी तौर पर बहाल किया जा सके। वो 30 नवंबर को पहुंचे थे। 9 दिसंबर को पाकिस्तान रवाना होने वाले थे। अजहर और सकलैन एक रिश्तेदार के पास रह रहे थे जो शारजा के अल कासमिया मोहल्ले में रहते हैं। जुम्मा की शाम उनका फ़ोन किसी ने ऑन किया, जिससे इसे कस्बा नहर के करीब पाया। हमने इस शख्स से मुलाकात की जिसमें सकलैन के बारे में मज़ीद मालूमात की दरख्वास्त की गई, लेकिन इस शख्स को अभी फ़ोन ही मिला था। 38 घंटे बाद शारजा पुलिस इन्हें खुशखबरी सुनाई। नौजवान की चचा हमीद बशीर ने कहा कि हम शारजा पुलिस का सकलैन को तलाश करने में उनकी फौरी कार्रवाई पर तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ।
متحدہ عرب امارات کا ڈرائیور 3 سیکنڈ میں متعدد ٹریفک قوانین کو توڑنے کے بعد خوفناک حادثے کا شکار۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ 3 سیکنڈ سے بھی کم وقت میں متعدد ٹریفک قوانین کو توڑتے ہوئے ابوظہبی میں ایک لاپرواہ ڈرائیور نے امارات کے ایک مصروف چوراہے پر خوفناک حادثہ پیش کیا۔ ابوظہبی پولیس نے جمعے کے روز ایک ویڈیو شیئر کی جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک سیاہ رنگ کی گاڑی نے سگنل کو توڑا۔ سگنل توڑنے کے بعد ایک گاڑی سے ٹکرائی جس سے وہ پھر بے قابو ہو گئی۔ کلپ میں واضح طور پر دیکھا گیا ہے کہ کیا غلط ہوا۔ ایک لین پر تھی جس پر ایس یو وی سب سے پہلے سیدھا جاؤ کا نشانہ لگایا گیا، پھر بھی وہ بائیں مڑ گئی۔ دوسرا اس نے موڑ اس وقت لیا جب سگنل سرخ تھا، جس کا مطلب تھا کہ سڑک کی دوسری طرف سے گاڑیاں چوراہوں سے گزر رہی تھیں۔ گرچہ کلپ میں متعدد خلاف ورزیاں دیکھی جا سکتی ہیں، ابوظہبی پولیس نے کہا کہ حادثے کی بنیادی وجہ مشغول ڈرائیونگ تھی۔ ڈرائیور کی توجہ سڑک پر نہیں تھی اور ایسا لگتا تھا کہ وہ دوسری چیزوں میں مصروف تھا۔ ڈسٹریکٹڈ ڈرائیونگ، جس میں اکثر کسی کا فون استعمال کرنا، سوشل میڈیا براؤز کرنا، کال کرنا یا تصویر لینا شامل ہوتا ہے، سنگین نتائج اور حادثات کا باعث بنتا ہے۔ یہ ٹریفک جرم ہے جس کی سزا 800 درہم جرمانہ اور 4 بلیک پوائنٹ ہیں۔ ویڈیو میں گاڑی چلانے والے نے بھی سرخ بتی کو توڑا، جو کہ ایک سنگین جرم ہے جس کا 1000 جرمانہ، 12 بلیک پوائنٹس اور 30 دن کے لیے گاڑی کی ضبطی ہے۔ ابوظہبی ٹریفک قانون کے مطابق ڈرائیور کو 50,000 درہم جرمانہ ادا کرنا ہوگا۔ اگر مالک 3 ماہ کے اندر جرمانہ ادا کرنے میں ناکام رہا تو گاڑی کو نیلام کر دیا جائے گا۔ ابوظہبی پولیس نے تمام ڈرائیوروں پر زور دیا کہ وہ ہمیشہ اپنی نظریں سڑک پر رکھیں اور پیدل چلنے والوں اور سڑک کے اشاروں پر توجہ دیں۔ میں اسرائیل سے بڑی ہوں، وائرل ہونے والی بزرگ خاتون کو گولی مار دی گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ سبز آنکھوں والی بوڑھی خاتون نے صارفین کو اپنی خوبصورت شکل سے مسحور کر دیا، لیکن ایک اسرائیلی سنائپر کے ہاتھوں ان کی المناک شہادت ہو گئی۔ انٹرویو میں فلسطینی فوٹوگرافر صالح الجعفراوی نے بتایا کہ ہادیہ نصر کو غزہ کی پٹی میں ایک اسرائیلی سنائپر نے گولی مار کر شہید کر دیا۔ میں اسرائیل سے بڑی ہوں۔ شہید ہونے والی خاتون ایک ویڈیو کلپ کی وجہ سے مشہور ہوئی جس میں انہوں نے کہا کہ میں اسرائیل سے بڑی ہوں۔ ہادیہ نصر کی پیدائش 1944 میں ہوئی اور ان کی پیدائش کے 4 سال بعد فلسطین میں نکبہ ہوا۔ ہادیہ کا ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گیا اور فلسطینی حلقوں کی جانب سے اسے پسند کیا گیا۔ فوٹوگرافر نے اپنے انسٹاگرام پیج پر لکھا کہ اے میرے پیارے، میری حاجیہ، اللہ آپ کو خوش رکھے اور آپ کو ابدی جنت کا باشندہ بنائے۔ آپ نے مجھے بتایا کہ آپ کا نام صالح ہے اور آپ واقعی نیک تھیں۔ میری آنکھیں سبز ہیں۔ ہادیہ نصر نامی ایک معمر خاتون ایک فلسطینی فوٹوگرافر کے ساتھ نمودار ہوئی جو اسپتال میں ان کی عیادت کرنے گیا تھا۔ اس وقت اس کا ہاتھ ٹوٹنے اور چہرے پر معمولی چوٹ کے لیے علاج کیا جا رہا تھا۔ وہ اپنے ایک رشتہ دار کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ جعفراوی نے اپنی خوبصورت آنکھوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ میں آپ کے لیے دعا کرنے آیا ہوں۔ آپ کی آنکھیں نیلی ہیں۔ بوڑھی عورت نے شرماتے ہوئے جواب دیا کہ ان کی آنکھیں سبز ہیں۔ طویل گفتگو کے کلپ کے دوران فوٹوگرافر نے ان کا برتھ سرٹیفکیٹ سامنے لایا اور اسے بتایا کہ آپ کی پیدائش 1944 میں ہوئی تھی، جس کا مطلب ہے کہ آپ کی پیدائش نکبہ سے پہلے ہوئی تھی۔ آپ اسرائیل قابض ریاست سے بڑی ہیں۔ آپ چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ غزہ میں حماس سے لڑنے والے اسرائیلی فوجی اندھے ہونے لگے۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ اسرائیلی خبر رساں ادارے نے انکشاف کیا ہے کہ غزہ میں حماس کے خلاف لڑنے والے فوجی اپنی بینائی کھو رہے ہیں۔ کان نیوز نے اپنی ایک رپورٹ میں بتایا ہے کہ غزہ میں حماس کے خلاف لڑنے والے سینکڑوں اسرائیلی فوجیوں کی آنکھوں میں شدید چوٹیں آئی ہیں، جن میں سے بعض کی 1 یا 2 آنکھوں کی بینائی سے محروم ہو گئی ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ان میں سے زیادہ تر آنکھوں کی چوٹیں حفاظتی پوشاک نہ پہننے کی وجہ سے ہوئیں، یعنی آنکھوں کی حفاظت جیسا کہ جنگ کے دوران ضرورت تھی۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ اسرائیلی فوجیوں کی آنکھیں گولیوں کے چھٹنے سے زیادہ متاثر ہوئیں اور ان کا منہ بندوق کی پسائی کے قریب تھا، جبکہ کچھ فوجیوں کو حماس کے جنگجوؤں نے براہ راست نشانہ بنایا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ان زخموں میں سے 10 سے 15% ایک یا دونوں آنکھوں کی بینائی سے محروم ہو چکے ہیں۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ 7 اکتوبر سے بیر شیبہ کے سورو کا میڈیکل سینٹر میں 40 کے قریب سپاہی جن کی
آنکھوں میں چوٹیں ہیں کو داخل کیا گیا ہے۔ جن میں سے 5 اس ہفتے کے شروع میں شدید زخمیوں کے ساتھ اسپتال پہنچے تھے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں مبینہ طور پر 5 میں سے 2 کی سرجری ہوئی۔ پچھلے مہینے یروشلم پوسٹ نے رپورٹ کیا کہ سوروں کا ماہرین امراض چشم نے فوج میں ہر وقت حفاظتی چشمے پہننے کی ضرورت کے بارے میں بیداری پیدا کرنے کے لیے ایک مختصر ویڈیو پیغام جاری کیا ہے۔ دوستو یہ تو تھیں کچھ اہم خبریں جو آپ دوست شیئر کری ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔